अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप कभी अपने ही जहन के पिंजरे में कायद महसूस करते हैं? क्या आपके ख्यालात की रफ्तार इतनी तेज़ हो जाती है कि आपको नींद नहीं आती? क्या आप हर वक्त ये सोचते रहते हैं कि अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, या मुझसे वो गलती क्यों हुई? दोस्तों, आज का दौर जहाँ टेक्नोलॉजी और तरक्की का दौर है, वहीं ये जहनी दबाव, एंग्जाइटी और ओवरथिंकिंग की वबा का भी दौर है। हर दूसरा शख्स आज किसी न किसी तरह की जहनी कशमकश का शिकार है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे दीन इस्लाम में इन तमाम मसाइल का बेहतरीन और मुस्तकिल हल मौजूद है? आज के इस मुफस्सिल लेक्चर में हम बात करेंगे कि इस्लाम एंग्जाइटी और ओवरथिंकिंग को कैसे देखता है और कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम इनसे कैसे निजात पा सकते हैं। ये कोई मामूली वीडियो नहीं होगी, बल्कि ये आपकी जिंदगी बदलने वाला एक मुकम्मल गाइड होगा। ओवरथिंकिंग और एंग्जाइटी क्या है? इससे पहले कि हम हल की तरफ जाएं, हमें यह समझना होगा कि मसला असल में है क्या। ओवरथिंकिंग का मतलब है किसी एक बात को बार बार सोचना, उसका तज्जिया एनालिसिस करना और उसमें इतना डूब जाना कि आपको असलियात और ख्याल में फ़र्क महसूस ना हो। साइकोलॉजी की ज़बान में इसे र्यूमिनेशन कहते हैं। एंग्जाइटी यानी तशविश, ये मुस्तकबिल फ्यूचर के खौफ का नाम है। कल क्या होगा? मेरी नौकरी का क्या होगा? मेरे बच्चों का क्या होगा? ये सवालत इंसान को अंदर से खोखला कर देते हैं। इस्लाम में इन हालात को हुज़्न, गम और हम फिक्र के अल्फाज से बयान किया गया है। हुज़्न उस दुख को कहते हैं जो गुजरे हुए कल पास्ट की वजह से हो, और हम उस परेशानी को कहते हैं जो आने वाले कल की वजह से हो। इस्लाम हमें सिखाता है कि इंसान का दिल और दिमाग तभी सुकून पा सकते हैं जब वो अपने खालिक से जुड़े हों। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह की याद ही में दिलों का सुकून है। सूरा अर्राद आयत 28। ये आयत हमारे लिए एक बुनियादी उसूल है। जब हमारा रिश्ता अल्लाह से कमज़ोर होता है तो हमारे ख्यालात हम पर हावी होने लगते हैं। ओवर थिंकिंग दरअसल इस बात की निशानी है कि हम हर चीज़ को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, जबकि हकीकत ये है कि कंट्रोल सिर्फ अल्लाह के पास है। हमें यह भी समझना चाहिए कि हर बुरा ख्याल और हर वसवसा हमेशा हमारा अपना नहीं होता। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है और वो हमारे जहन में इन मनफी नेगेटिव ख्यालात डालता है ताकि हम अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाएं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, शैतान तुम्हें फ़क्र गुर्बत से डराता है और तुम्हें बेहयाई का हुक्म देता है, जबकि अल्लाह तुमसे अपनी मग़फ़िरत और फजल का वदा करता है। सूरा अल-बकरा आयत 278। जब आप ओवरथिंक करते हैं कि मैं नाकाम हो जाऊंगा या लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, तो याद रखें कि ये अक्सर शैतान की तरफ से वसवसे होते हैं ताकि आपका तवक्कुल अल्लाह पर भरोसा कमज़ोर हो जाए। एंग्जाइटी और ओवरथिंकिंग का सबसे बड़ा इलाज तवक्कुल है। तवक्कुल का मतलब ये नहीं कि आप हाथ पर हाथ धरकर बैठ जाएं, बल्कि इसका मतलब है कि आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें और फिर नतीजा अल्लाह पर छोड़ दें। हज़रत उमर फरमाते थे, अगर आसमान और ज़मीन आपस में मिल जाएं और रास्ता बंद हो जाए, तब भी अल्लाह अपने मुत्तकी बंदे के लिए कोई ना कोई रास्ता निकल ही लेता है। जब हम ओवरथिंक करते हैं तो हम दरअसल अल्लाह के कदर तकदीर पर शक कर रहे होते हैं। हम सोचते हैं कि शायद हम बेहतर प्लान कर सकते हैं, लेकिन याद रखें अल्लाह बेहतरीन प्लान करने वाला है। तवक्कुल की मिसाल, परिंदों को देखें। वो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट वापस आते हैं। उन्हें नहीं पता होता कि रिज़्क कहाँ से आएगा, लेकिन उन्हें अपने रब पर भरोसा होता है। इंसान को भी यही सीखना है। जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ अरसा तक वही रेवलेशन नहीं आई, तो काफिर ने उन्हें ताना देना शुरू किया कि तुम्हारे रब ने तुम्हें छोड़ दिया है। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल बहुत दुखी था। तब अल्लाह ने सूरह उद्दर नाजिल फरमाई। ये सूरा हर उस शख्स के लिए शिफा है जो एंग्जाइटी का शिकार है। 1. वद्दुहा वल्लैली इदा सजा।
اللہ دین کی روشنی اور رات کے سکون کی قسم کھاتا ہے۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ زندگی میں اجالا بھی آئے گا اور اندھیرا بھی، دونوں لازمی ہے دو۔ ما ودعک ربک وما قلی، آپ کے رب نے آپ کو نہ چھوڑا ہے اور نہ وہ آپ سے ناراض ہے۔ یہ ہر مومن کے لیے تسلی ہے کہ مشکل وقت میں بھی اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ تین والآخرۃ خیر لک من الاولی، آنے والا وقت گزرے ہوئے سے بہتر ہوگا۔ یہ امید کی کرن ہے۔ جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے خیالات آپ کو دبا رہے ہیں، سورہ دہا کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ یہ آپ کے دل کو وہ سکون دے گی جو کوئی دوائی نہیں دے سکتی۔ سائیکالوجی میں ایک ٹرم ہے گراؤنڈنگ ٹیکنیک۔ اسلام نے ہمیں یہ صدیوں پہلے سکھا دیا تھا۔ جب آپ کا ذہن منتشر اسکیٹرڈ ہو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہے، یہ ایک ڈھال ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شیطان تمہارے ذہن میں وسوسے ڈالے تو کہو آمنت باللہ ورسلہ، میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا، اور پھر اس سوچ کو وہیں روک دو۔ اوور تھنکنگ کو روکنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اس لوپ کو بریک کریں۔ وضو کرنا بھی ایک بہترین علاج ہے۔ پانی کی ٹھنڈک اور عبادت کی نیت آپ کے اعصابی نظام نروس سسٹم کو سکون دیتی ہے۔ اوور تھنکنگ اکثر کاش اگر ونی سے شروع ہوتی ہے۔ کاش میں وہ نہ کرتا، کاش یہ ہو جاتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لفظ کاش شیطان کے لیے دروازہ کھولتا ہے۔ جو ہو گیا وہ اللہ کی مرضی سے ہوا، جو ہوگا وہ بھی اس کی مرضی سے ہوگا۔ جب آپ یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ جو میرے نصیب میں ہے وہ مجھ سے کوئی چھین نہیں سکتا، اور جو میرے نصیب میں نہیں وہ مجھے مل نہیں سکتا، تو آپ کے ذہن سے 90% بوجھ اتر جاتا ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں تبدیلی، اینگزائٹی اور اوور تھنکنگ صرف ذہنی نہیں بلکہ جسمانی اور ماحولیاتی بھی ہوتی ہے۔ اسلام ہمیں ایک منصبیت ڈسپلن زندگی گزارنے کا حکم دیتا ہے۔ 1. نماز فجر کی اہمیت۔ جو شخص فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ دن بھر اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ صبح کی ٹھنڈی ہوا اور عبادت آپ کے دماغ کو تر و تازہ کر دیتی ہے۔ 2. حلال رزق۔ حرام کمائی انسان کے اندر بے سکونی پیدا کرتی ہے۔ سکون صرف اس رزق میں ہے جو محنت اور ایمانداری سے کمایا گیا ہو۔ 3. خدمت خلق۔ جب آپ دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو اللہ آپ کی مشکلات آسان کر دیتا ہے۔ اوور تھنکنگ تب زیادہ ہوتی ہے جب ہم صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں۔ دوسروں کے دکھ دیکھ کر انسان کو اپنے دکھ چھوٹے لگنے لگتے ہیں۔ مسنون دعائیں، اسپرچول پرسکرپشنز۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر مرض کی دعا سکھائی ہے۔ ان دعاز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ 1. اینگزائٹی اور غم کی دعا۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن ودلاء الدین وغلبۃ الرجال۔ او اللہ، I seek refuge in you from anxiety and grief, from inability and laziness, from miserliness and cowardice, from the burden of debt and from being overpowered by men۔ یہ دعا ایک مکمل پیکج ہے۔ اس میں ان تمام چیزوں سے پناہ مانگی گئی ہے جو انسان کو ذہنی مریض بناتی ہیں۔ 2. مشکل وقت کی دعا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہے تھے جب انہیں آگ میں ڈالا جا رہا تھا۔ نتیجہ، آگ ان کے لیے گلزار بن گئی۔ آپ کی مشکلات کی آگ بھی اس دعا سے ٹھنڈی ہو سکتی ہے۔ 3. دل کے سکون کی دعا۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ O ever living, O sustainer, in your mercy I seek relief۔ ہمیں یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ اگر کوئی ذہنی مریض ہے تو اس کا ایمان کمزور ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگ غمزدہ ہوتے تھے۔ اسلام ہمیں دوائی اور دعا دونوں کا حکم دیتا ہے۔
اگر آپ کی انگزائٹی اتنی زیادہ ہے کہ آپ روزانہ کے کام نہیں کر پا رہے تو کسی مسلم کاؤنسلر یا ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ یہ سنت کے خلاف نہیں ہے۔ اللہ نے ہر بیماری کی شفا رکھی ہے، اور ڈاکٹر کے پاس جانا بھی اسباب اختیار کرنے میں آتا ہے جو کہ اسلام کا حصہ ہے۔ دوستوں، زندگی بہت مختصر ہے، اسے خوف اور پچھتاوے میں ضائع نہ کریں۔ اپنے گزشتہ کو اللہ کی مغفرت کے حوالے کریں، اپنے مستقبل فیوچر کو اللہ کے بھروسے پر چھوڑ دیں، اور اپنے آج پریزنٹ کو اللہ کی عبادت اور شکر گزاری میں گزاریں۔ یاد رکھیں، آپ اکیلے نہیں ہیں۔ اللہ آپ کی رگ جان سے زیادہ قریب ہے۔ وہ آپ کی ان خاموش چیخوں کو بھی سنتا ہے جو آپ کسی کو بتا نہیں سکتے۔ بس اس کی طرف پلات آئیے۔ امید ہے کہ آج کا یہ لیکچر آپ کی زندگی میں سکون کا باعث بنے گا۔ اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو کسی ذہنی دباؤ کا شکار ہیں۔ کیا پتہ آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بچا لے۔ جزاک اللہ خیرن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔